میں غافل نہیں تھا، رات کا چور بھی دیکھا، رات کا تہجد گزار بھی دیکھا، رات کو زنا کرنے والا بھی دیکھا، رات کو آنسو بہانے والا بھی دیکھا، رات کو گھنگرو چھنکانے والی بھی دیکھی اور رات کو آنسو بہانے والی بھی دیکھی، رات کو عزت کے سودے کرنے والی کو بھی دیکھا اور رات کو آہیں بھرنے والی کو بھی دیکھا، صحیح ترازو تولنے والے کو بھی دیکھا اور ڈنڈی مارنے والے کو بھی دیکھا، رشوت لینے والے کو بھی دیکھا، حلال کھانے والے کو بھی دیکھا، سود پہ چلنے والے کو بھی دیکھا، سود چھوڑنے والے کو بھی دیکھا، میں دیکھ رہا تھا، قاتل بھی دیکھا، مقتول بھی دیکھا، ظالم بھی دیکھا، مظلوم بھی دیکھا۔ یہ جگہ جزا سزا کی نہیں ہے، جزا سزا کی نہیں ہے، جزا سزا کی نہیں ہے، یہ دار الامتحان ہے، یہ دار البلا ہے، یہ دار المحن ہے۔ میرا اللہ دیکھے گا کھرے کو کھرا کر کے، کھوٹے کو کھوٹا کر کے۔ یہاں نبیوں کے سر پہ آرے رکھے گئے اور دو ٹکڑے کر کے چیر کے پھینک دیا گیا، اور زکریا علیہ السلام اور یحییٰ علیہ السلام کو لٹا کر چھری کے ذریعے سے ایسے ذبح کر دیا گیا جیسے بکرے کو ذبح کیا جاتا ہے، گردن الگ کر دی گئی، دھڑ الگ کر دیا گیا، اور خبیث یہود ملعون وہ حکمران حکومت کر رہا ہے، اور یحییٰ اور زکریا علیہ السلام ان کے سر کٹ رہے ہیں، ان کے سروں پہ آرے پڑ رہے ہیں اور وہ دو ٹکڑے ہو رہے ہیں۔ یہ وہ نبی ہیں جن کا قرآن کتنی ہیبت سے ذکر کرتا ہے، کافہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ نداء خفیہ قال رب انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبہ ولم اقم بدعائک رب شقیہ فانی خفت الموالع من ورائی وکانت امرأتی عاقرہ فہب لی من لدنک ولیہ یارثنی ویارث من آل یعقوب واجعلہ رب رضیہ یا زکریہ انا نبشرک بغلام۔ یہ وہ نبی ہے جس کو میرے رب نے پکارا، یہ وہ نبی ہے جس کے بیٹے کو رب نے پکارا، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ۔ یہ ذبح ہو گیا، وہ آروں سے چر گیا، جنت آگے ہے، دوزخ آگے ہے، ترازو آگے ہے، حساب آگے ہے، پکڑ آگے ہے، داد و دہش آگے ہے، عذاب بھی آگے اور جزا بھی آگے، سزا بھی آگے۔ یہاں اللہ کھلا رستہ کر دیتا ہے، جاؤ گھنگرو والی گھنگرو چھنکائے اور رونے والی تڑپ تڑپ کے دکھائے۔ رابعہ بھی آئیں گی اور زلیخہ جیسی بھی آئیں گی، ہر طرح کی آئیں گی، اور حسین بھی آئے گا اور ابن زیاد بھی آئے گا اور شمر بھی آئے گا۔ ہاں ہاں، حسین جیسوں کے سر نیزوں پہ چڑھ گئے اور ابن زیاد جیسے انسانی شکل میں درندے، اور شمر جیسے، میرے نبی نے خود کہا میں ایک کتے کو دیکھ رہا ہوں میری اولاد کا خون پی رہا ہے۔ یہ کتا کون ہے؟ یہ شمر ہے جس کو کتے سے تشبیہ دی جا رہی ہے، ایک کتا میری اولاد کا خون پی رہا ہے، اسے خون پینے دیا، اللہ سے نہیں مانگا کہ یہ آفت ٹال دے، یہ امتحان ٹال دے، نہیں نہیں، ہونے دو ہونے دو ہونے دو، آل رسول کو نیزوں پہ چڑھنے دو چڑھنے دو، تاکہ گجرانوالے کا مسلمان یہ نہ کہہ سکے روٹی کی تھکھاواں، بچیانو کی تھکھاواں، آپ کی تھو پالا، بل کی تھو دیواں، پٹرول کی تھو لاواں، نہیں نہیں نہیں، پیچھے مڑ کے دیکھ، کائنات کا افضل ترین خون اگر بہ سکتا ہے اور وہ اگر سر نیزوں پہ چڑھ سکتا ہے تو میں کیا ہوں؟ میں تو انسانی شکل میں انسانیت کے نام پر بدنما داغ ہوں۔ اور سب سے عالی خاندان، سب سے عالی نسب، سب سے عالی حسب، میرے نبی جیسا نسب نہیں، میرے نبی جیسا حسب نہیں، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبئی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیصہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن نشد بن حزا بن بلاس بن یدلاف بن طابخ بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یلہن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان
بن عسر بن اقناد بن ايهام بن مقصر بن ناحف بن زاره بن سمي بن مجي بن عوص بن عرام بن قيدار بن اسماعيل بن ابراهيم بن آذر بن ناهور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشاله بن ادريس بن يرد بن ملهلئيل بن قينان بن انوش بن شيس وبن ادم عليه الصلاه والسلام. یہ وہ نسل ہے، یہ وہ حسب ہے، یہ وہ نسب ہے، یہ وہ خاندان ہے، یہ وہ قبیلہ ہے جس سے افضل کوئی نہیں، جس سے اعلیٰ کوئی نہیں، جس سے برتر کوئی نہیں. حسن حسین کون؟ جنت کے نوجوانوں کے سردار سر نیزوں پہ چڑھ جائیں. فاطمہ کون؟ جنت کی عورتوں کی سردار. علی کون؟ جس کا گھر نبی کے گھر کے سامنے. مزید ایسے ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے.